बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। कहने को तो अगले 24 घंटों में, लेकिन कई दिनों तक एक ही बाज़गश्तानी, वो है पार्लिमानी कमेटी के सामने आर्मी चीफ, एयर चीफ, नेवल चीफ की मौजूदगी और आईएसआई चीफ की मौजूदगी, जिसमें वो पाकिस्तान के चाहे फार्म 45 वाले हों चाहे फार्म 47 वाले हों, उनके अवामी नुमाइंदों के सवालात के जवाब देंगे। क्योंकि जिस तरीके से वो अलर्ट नोट जारी हो गया ना, उसके बाद चीज़ें वाकई बहुत ज़्यादा फोकस तलब हो चुकी हैं। जिस तरीके से इस्लामाबाद की सिक्योरिटी को एफसी के हवाले कर दिया गया और एक एसओपी डिसाइड किया कि सवाल कौन कौन से करने हैं। सर अब ये चेक करें कि पार्लियामेंट का प्रोटोकॉल भी उधर से ही डिसाइड होना है। उन्होंने कहा इसके अलावा आपने कोई सवाल नहीं करने। मैं उसकी तफसील अभी आगे चल के उसके आपके सामने पेश करता हूँ, लेकिन बहरहाल इधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपनी टीम पूरी 14 रुकनी है उसको डिसाइड करके सामने प्लेस कर दिया, और वो भी इतने आराम से नहीं हुआ। और इसके अलावा जजों के फैसले, सर क्या औकात है। वो जो कोई कहते थे ना, ओ भाई एक शख्स है जो कर रहा है, जिसको अपोजिशन कर्नल का नाम भी दे देती है, इमरान खान साहब भी नाम दे देते हैं कि सारी चीज़ें चला रहे हैं। सर ऐसे ही हुआ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट टके टोकरी हो गए उनके फैसले। जस्टिस एजाज इसहाक खान साहब के साथ क्या हुआ, क्योंकि उन्होंने सकीना बंगश को भेजा था इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए अदालती कमीशन के तौर पर। उसके साथ क्या हुआ वो भी बताता हूं मैं आपको, क्या हुआ उसके साथ अडयाला जेल के अंदर। और इधर फजल रहमान साहब ने बड़ा रखना डाल दिया। अब आओ बात, ये किधर जाएंगे? मौलाना साहब इनके सामने ही आएंगे। उन्होंने कहा फतवा ही हो गया जी, उलमा का फतवा ले लिया है कि दरिया सिंध पे नहरें नहीं बननी, अब दे दिया गया मजहबी टच। और सही मैंने में कहते हैं जी, माँ की सिरी को बना के दिखा दे ये नहरें, ये वाली पोजीशन हो गई है। अब नहीं हो सकता, क्योंकि अब आ गया मजहबी टच। उसकी भी खबर बड़ी हैरान कुन है। दीगर भी कुछ खबरें हैं, पंजाब की कारकर्दगी और दीगर कुछ चीज़ें, वो भी आपके सामने रखता हूँ। और आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी बड़ा कमाल आया है, वो भी आपके सामने। लेकिन सबसे पहले मैंने ज़रा ये बात रखनी है सिंध की नहरों के हवाले से, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मामला अब दूसरी तरफ चला गया। जनरल सेक्रेटरी हैं जी सिंध के, राशिद महमूद सोमरू साहब, उन्होंने सखन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात का ऐलान किया है कि दरियाए सिंध पर कैनालों की तामीर को उलमाए कराम ने गैर शरई करार दे दी। लो, ये गैर शरई काम हो गया नहरें निकालना। भाई मैंने फायरवॉल तो सुना था, मैंने वीपीएन तो सुना था, मैंने ट्विटर तो सुना था, मैंने केलों को सही तरह ना रखने पर तो सुना था गैर शरई हो सकती थी। ये चीजें बहुत ज्यादा बड़ी हो गई। यानी पानी की नहर ही नहीं निकाल सकते, ये भी गैर है। भाई सीधी सी बात है, मीटिंग करें, अगर वहां की पब्लिक चाहती है तो ठीक है, नहीं चाहती है तो ठीक है, खत्म हो गई बात। एक्सपर्ट्स माहरीन को सामने लाके उनके साथ बात की जाए, अगर वो कन्विंस कर सके तो ठीक है, नहीं तो नहरें ना बनाए। मगर सर ये जो मामला, ये खतरनाक है। ये लिसानी बुनियादों पर, मजहबी बुनियादों पर ये जो फतवे वाली बुनियाद है ना, ये बड़ी खतरनाक हो गई है। क्योंकि ये मामला है ग्रीन इनिशिएटिव प्रोग्राम का, जिसको फौज के सपोर्ट किया गया है चोलिस्तान को ग्रीन करने के लिए। मरियम नवाज साहबा का प्रोजेक्ट है। ये आपने सारी चीजें ध्यान में रखनी है, ये सारी चीजें आपने ध्यान में रखनी है। रोज एहतजाज तो अपनी जगह पे हो रही है, लेकिन ये फतवे वाला मामला बड़ा जबरदस्त हो गया जी। उन्होंने कहा दरिया सिंध पर कैनालों को के जिस मामले को ना, जो उलमा कराम उन्होंने गैर शरई करार दे दिया, जेयूआई कहती है। उन्होंने कहा 6 अप्रैल को सिंध भर में एहतजाज की कॉल हमने दे दी है। 6 अप्रैल को ईद के फौरन बाद कैनालों की तामीर के खिलाफ मुख्तलिफ मदारिस को उलमा ने यह फतवा जारी किया। उन्होंने नाम बताया जी, जामिया अहमदिया, जामिया मंजिलगाह, जामिया अशरफिया सक्खर, जामिया दारुल उलूम सक्खर समेत 4 माह की तहकीक और तालीम के बाद यह फतवा जारी किया गया है। सर इससे बेहतर था कि किसी अच्छे एक्सपर्ट से ही बात कर लेते, लेकिन बहरहाल तहकीक की उलमा कराम ने दरिया सिंध पर कैनालों की तामीर के खिलाफ 5 सफ़ात पर मबनी ये फतवा जारी किया गया जी। ये फतवा सिंध के लिए एक अहम डॉक्यूमेंट साबित होगा। शरई तौर पर उलमा और काबरीन ने यह फतवा दिया है। शरई फतवे को दीगर फुका के उलमा से भी जारी करवाने के लिए राब्ता करेंगे। दरिया सिंध पर कब्जा कानूनी, आईनी और शरई तौर पर जायज़ है जी। मैंने कहा कब्जा भी कर सकते हैं दरिया सिंध पर, ये आईनी और कानूनी तौर पर जायज़ है, कर ले बात जी। जी हाँ, किनारों की तामीर किसी सूरत में भी कबूल नहीं है। अब मजम्मत की बात खत्म, अब मजामत की बात होगी। लो जी, गुड्डू बराज पर ही भरपूर एहतजाज करने जा रहे हैं। अब आऊँ जरा उस टॉपिक के ऊपर जो आज ही सर्विसेज चीफ की मौजूदगी में पाकिस्तान की कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया गया। वो कल 11:30 बजे, जिसका टाइम 1:30 बजे था। वो कहा जी रोजे के हवाले से ये सब करना जी। उसके जो चीजें जाहिर की गई हैं जी, इजलास कल होगा जी। जो अहकामात हैं पहले जरा वो सुन लें, फिर मैं आपको बताऊँ कौन कौन शरीक हो रहा है, क्या नहीं।
قومی سلامتی کمیٹی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس جو ہے ریڈ زون کو ایف سی کے حوالے کر دیا جائے گا جی. تینوں مسلح افواج کے سربراہ شرکت کریں گے. ایس او پی بتا دیا گیا ہے. اجلاس میں سیکیورٹی کے امور پر صرف بات ہوگی, کوئی اور دائیں بائیں کی بات نہیں ہوگی. یہ ایس او پی دے کے بلایا گیا جی, اور شرکا پر یہ بات واضح کر دی گئی ہے. اس کے علاوہ کوئی سوال نہیں کرے. اب دیکھیں پاکستان تحریک انصاف سیکیورٹی سیاسی چھوڑ دینا, سیکیورٹی سے متعلق اتنے سوالات ہیں, وہ پچھلا ریکارڈ ہی پوچھ لینا سر جی کیوں ہوئی ہے دہشت گردی, کیا ہے کیا نہیں. تو پہلے شروع میں تو جب جنید اکبر صاحب نے یہ کہہ دیا نا کہ بھائی ہمارا ایک سلامتی کمیٹی کا ہماری سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوگا, پھر وہ ہوا اجلاس, مگر جنید اکبر صاحب نے بڑا زبردست جملہ بولا تھا. انہوں نے کہ عمران خان سیاست کا ایک ہے, باقی سب صفر ہیں. اگر ایک ملے گا تو کوئی اثر ہوگا. اور پھر جس طریقے سے بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا سیاسی کمیٹی کے اندر اجلاس ہوگا, اس اجلاس کے بعد ہم ثابت کریں گے, ہم بتائیں گے جی کون ہے. سر وہ بتا دیا جی 14 ستارے ہیں جی پاکستان تحریک انصاف کے, ایک ایک زخمی ستارہ ہے جس کے ساتھ کہیں نہ کہیں وہ خفیہ کہہ کے, وہ نقاب پوش کہہ کے, وہ ڈالے والے کہہ کے, یہ تمام کے تمام افراد روز میڈیا پہ یا ٹویٹر پہ باتیں کر رہے ہیں. یہ تمام کے تمام زخمی جو ہے نا, یہ آرمی چیف سے, حساس اداروں سے, سیکورٹی چیف سے سوال پوچھیں گے بھائی بلوچستان کا کیا بنا ہے, کیا معاملہ ہے, یہ کے پی کے بلوچستان میں اچانک دہشت گردی کیوں داخل ہوئی. الزام ہم پہ لگ رہا ہے کہ ہم نے کوئی طالبان سیٹل کر دی ہے. بتائیں اس کو کیسے ٹیکل کرنا ہے, کیسے ہینڈل کرنا ہے. سر عمر ایوب خان صاحب اپوزیشن لیڈر, گوہر علی خان صاحب چیئرمین, اسد کیسر صاحب, زرتاج گل صاحبہ, صاحبزادہ محمد حامد رضا جنہوں نے کہا تھا کہ یہ ہونا چاہیے, ان کیمرہ سیشن ہونا چاہیے, کسی آکورڈ پوزیشن پہ جانے سے بہتر ہے. ملک محمد عامر ڈوگر, محمد بشیر خان, ثناء اللہ خان مستی خیل, علی محمد خان, زبیر خان, سینیٹر شبلی فراز, سینیٹر علی ظفر, ڈاکٹر محمد ہمایوں محمد, اور اون عباس پپی, جن کو بھی ہرن کے چکر میں 2-3 دن کے لیے ذرا تھوڑا سا گراؤنڈ کرنے کی کوشش کی گئی تھی. یہ تمام افراد جی سوالات کریں گے جی. تو پھر پوزیشن ذرا آرمی چیف کی موجودگی میں ہوگی, کیونکہ وہ جو ایس او پی ہے نا وہ مجھے کھٹک رہا ہے, وہ سیاسی سوال نہیں, بس یہی سوال. دیکھتے ہیں پارلیمان کا ڈسپلن فوج کی موجودگی میں فوج جیسا ہوتا ہے یا پارلیمان جیسا ہوتا ہے. خیر یہ میں اور اب ابھی دیکھ لیتے ہیں. دوسرا سر وہ کیا عدالتی حکم, بے توقیری کی انتہا ہو گئی سر جی. کیا آج کل کے دور میں کوئی ہے عدالت, کوئی کورٹ ہے, کوئی سپریم کورٹ ہے؟ تھوڑا مجھے ذرا پلیز آپ بتا دیجیے گا جی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر نا جی قائم عدالتی کمیشن نے نا ایک کمیشن بنایا گیا تھا. وہ بیسیکلی میں نے آپ کو بتایا تھا, دوبارہ بتا دیتا ہوں جلدی سے. شفا یوسف زئی صاحب کی درخواست تھی, عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی, پھر درخواست تھی کہ عمران خان صاحب سے وکالت نامے سائن نہیں کرنے دی جا رہے. تو انہوں نے آئی جی کو بلا کے کہا جی, جیل سپرنٹینڈنٹ کو بلا کے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ عمران خان صاحب سے کو ذاتی نہیں سوری ویڈیو لنک کے ذریعے درپیش کر دیں, اگر نہیں کر سکتے تو 3 بجے عمران خان کو ذاتی حیثیت میں پیش کر دیں. تو انہوں نے کہا جی نہیں ایسا نہیں ہو سکتا. اٹارنی جنرل صاحب نے کہا, ڈپٹی اٹارنی جنرل صاحب نے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, ویڈیو لنک ہمارا انٹرنیٹ کے بڑے مسئلے ہیں, عمران خان صاحب کو لا نہیں سکتے, آپ کو پتہ ہے سیکورٹی کے بڑے مسئلے ہیں. جس ملک کے دارالحکومت میں عمران خان محفوظ نہ ہو, اس ملک کے بارڈرز محفوظ کرنے کے حوالے سے بہت بڑا ایک پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بلایا جا رہا ہے. کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے سر, یہ سب چیزیں بات ہونی ہے. اسی لیے تو کہہ رہے پولیٹیکل کویشچن کوئی نہیں کرنا. پولیٹیکل کویشچن بذات خود ایک بہت بڑا سوال ہے. ہم اس ملک کے اندر انویسٹر بلانا چاہ رہے ہیں, کیا وہ آ کے سرمایہ کاری ہو, جس ملک کے اندر رہنے والا محفوظ نہیں ہے اس کو تو سرمایہ کار کیوں آئیں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے, ایک بہت بڑا سوال ہے. لیکن مجھے نہیں پتا یہ سیاستدان پوچھیں گے نہیں پوچھیں گے, میں ہوتا تو میں ضرور پوچھتا جا رہا, یہ باتیں ضرور مجھے کرنی چاہیے تھی, میں کر سکتا تھا. تو سر پھر عدالت نے جب کہہ دیا کہ نہیں, تو عدالت نے کہا کہ پھر ایسا کریں سپرنٹینڈنٹ جیل اور آئی جی جو ہے نا یہ ہمیں بیان حلفی دے دیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں نہ ہم سیکورٹی دے سکتے ہیں نہ ہمارے پاس انٹرنیٹ ہے, یہ سب چیزیں. اور ساتھ ہی انہوں نے ایک عدالتی کمیشن بنایا سکینہ بنگل صاحبہ کی شکل میں, وہ جو کلرک تھی عدالتی کلرک تھی, ان کے متعلق بڑی خبریں چلی کہ جی وہ گئی ہیں, ملاقات ہوئی ہے 20 منٹ. سر جی اب پتہ چلا جی وہ جو جسٹس اعجاز خان صاحب کے حکم کوئی نہیں مانا گیا. اڈیالہ جیل حکام نے عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہی نہیں کرائی جمعے کے روز ہی. عدالت سپریم جیل کی موجودگی میں کہا تھا کہ ہفتے کے روز 10 سے 12 بجے کے درمیان ہم نے کمیشن کی ملاقات کرانی ہے. 3 گھنٹے اس بیچاری کو انتظار ادھر کرایا گیا اور ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی. یہ حالت ہے سر. کدھر عدالت؟ وہ صحیح کہتے ہیں کہ وہی ہیں, ایسے ہی ہے. اب یہ ہماری حالت ہو گئی, اور کتنی پیکنگ کرنی, کوڈ پیکنگ کر کے
جج نہیں ججیاں بن گئی ہیں. اچھا بہرحال جو کچھ بھی ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب صاف ستھرا پنجاب کے رہنا، تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر ملازمین نے حاصل پور میں فاٹک بند کر کے احتجاج شروع کرے. تھوڑی کمپین ایڈورٹیزمنٹ کے بجٹ کم کر کے نا ان لوگوں کو تنخواہیں دے بیچاروں کو، یہ سب سے زیادہ مناسب ہے. عید کے دن ہے یار، عید کے دن ہے یار، اپنے للے تو للے یاشیاں ویاشیاں پروٹوکول سارے اپنی جگہ پہ آپ لوگ ادھر کی حالت دیکھ لیں یار، ادھر کی حالت دیکھ لیں. صاف ستھرا پنجاب ابھی کل ہی آئی پور کا سروے آئی، سب سے بہتر کام کر رہا تھا، اس کے ملازمین کو آپ تنخواہ نہیں دو یار، کیا کرو گے آپ لوگ؟ یہ چیزیں ادھر جی. ایک خبر اور ہے اس کے ساتھ جی، جو سرکاری ملازمین کے حوالے سے خبر ہے، اور سرکاری ملازمین کے حوالے سے خبر یہ ہے، اور اس کو دینے والے کوئی اور نہیں، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب ہیں. وہ سرکاری ملازمین جن کو جلسے جلوس ریلیوں شیلیوں پہ لے آتے ہیں نا بیچاروں کو، ہاں جی ان کے لیے آئندہ بجٹ میں ملازمین کی تنخواہیں اور پینشن بڑھانے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے. الاؤنسز اور پے اسکیل پر نظر ثانی کی بھی کوئی تجویز نہیں ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب نے قومی اسمبلی میں تحریری بیان یہ جمع کروایا جی. تو سکون کریں یار، اب آپ نے ریلیوں پہ جانا ہے، تنخواہ نہیں بڑھنی آپ کی. ہاں جی وہ وعدے وعید اپنی جگہ پہ. ہاں سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کیا، سید صاحب آپ نے کیا فیصلہ دیا، انہیں بیٹی کو نوکری کے لیے اہل قرار دے دیا والد کی جگہ پہ. بیٹا ہی کیوں، بیٹی بھی ہو سکتی ہے. نوکری سے محروم کرنے کا یہ کیس ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا خواتین کی شادی کا ان کے معاشی خود مختاری سے کوئی تعلق نہیں، شادی کے بعد بھی بیٹا والد کا جانشین ہو سکتا ہے تو بیٹی کیوں نہیں ہو سکتی. بڑا زبردست، اس کو بڑا پذیرائی ملی بھی ہے اس فیصلے کو. میں کہا یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.